آج مسلسل اہل سنت کے ساتھ دہشت گردی اور ظلم و ستم کا سلسلہ جاری ہے. اس سلسلے میں ایک ہنگامی اجلاس انجینئر میں منعقد ہوا, جس سے قیادت حضرت علامہ مفتی منیب الرحمان صاحب نے کی. تمام تنظیموں نے فیصلہ کیا کہ مفتی صاحب رات 11 بجے ایک اہم پریس کانفرنس کریں گے. تمام علماء, تمام محبت رکھنے والوں سے درخواست ہے کہ وہ 11 بجے ہم جس دارالمجدیہ پہنچے اور آئندہ کی کا نائب امن کا اعلان مفتی صاحب کی قیادت میں کیا جائے گا. سب سے شرکت کی سزا ہے.